رمشا کو اس گھر میں لانے کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. میں جانتا ہوں یہ شادی میں نے اپنی مرضی سے کی, ریلیزی کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی. ساری چیز میں اگر کسی کو سب سے زیادہ فرق پڑا ہے تو وہ میں. اگر علیزی مجھے معاف کر سکتی ہے تو اس کی وجہ کچھ اور نہیں بلکہ صرف اور صرف میری صحت ہونی چاہیے. صحت دن بدن گرتی جا رہی ہے. بزنس پر دھیان نہیں دے پا رہا. سارا کاروبار لاس میں جا رہا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں. آج کبھی کبھی دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ڈیڈ زندہ ہوتے تو شاید میں اتنی مصیبت میں نہ ہوں. کچھ نہ کچھ ایسا کرتے تھے کہ میری زندگی میں سکون آ جاتا. لیکن میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑوں گا. آپ بڑی ہیں اس گھر کی. چاہیے علی سے نہیں تو ہمیں قابل تلافی نقصان ہو سکتا. یہی سب کیا میں بہتر ہوں.